چلے بیٹے، آزادی بڑی مشکل سے ملی ہے، ہم نے دو لڑائیاں لڑی تب جا کے ہمیں یہ آزادی ملی، اور تم نے بھی اسے قائم رکھنا ہے، بڑے ہو کے فوج میں جانا ہے اور دشمن کے چھکے چھڑا دینے ہیں۔ جی دادو، تمہیں اس سے امید ہے؟ جی دادو، میں بھی ایسے کروں گا آپ کی طرح۔ مجھے امید ہے تم ایسے ہی کرو گے۔ ہاں دادو، ایک بار جھنڈے کا سلوٹ ہو جائے۔